अवधनामा की वीडियोस देखने के लिए पहले सब्सक्राइब पर क्लिक करें और फिर बेल पर भी क्लिक करना ना भूलें। नाज़रीन आदाब, 2 दिसंबर 2020 मुताबिक 16 रबीउल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मरकज़ और किसानों के दरमियान मीटिंग बेनतीजा होने की खबर अवधनामा के सफ़े अव्वल की पहली खबर है। तफसील के मुताबिक हुकूमत के नुमाइंदों के जरिए पेश करदा तजावीज़ को किसानों ने मुस्तरद कर दिया है और वो इस बात पर बज़िद रहे कि तीनों ज़रई क़वानीन को वापस लिया जाए, क्योंकि ये किसान मुखालिफ बिल है। मीटिंग के बाद फैसला लिया गया कि परसों यानी 3 दिसंबर को एक बार फिर किसान लीडरान और हुकूमती नुमाइंदों के दरमियान बातचीत होगी। इस दरमियान आज की मीटिंग में शामिल 35 तंजीमों के किसान लीडरान ने मुजाहरा जारी रखने का ऐलान किया है। काबिल जिक्र है कि हुकूमती नुमाइंदों की जानिब से आज 3 वज़रा नरेंद्र सिंह तोमर, पीयूष गोयल और सोम प्रकाश ने किसान लीडरान के मसाइल सुने। किसान तंजीमों ने मंगल को ज़रूरी मसाइल के हल के लिए कमेटी बनाने की हुकूमत की तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया और एहतजाज को जारी रखने का अज़्म का इजहार किया है। इसी से मुत्तसिल बॉक्स में खबर शाये हुई है कि शहरियत तरमीमी कानून और NRC के खिलाफ एहतजाज का चेहरा बन चुकी शाहीन बाग की दादी बिल्किस बानो को सिंधु बॉर्डर पर दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। वो आज किसान एहतजाज की हिमायत करने के लिए सिंधु बॉर्डर पहुंची थी। यूपी में MLC की 11 सीटों के लिए 55% वोटिंग होने की खबर सफ़े की दूसरी जानिब है। 11 सीटों पर कुल 199 उम्मीदवार दावेदार रहे। वोटिंग के नताइज का ऐलान कल यानी 3 दिसंबर को किया जाएगा। ईरानी साइंसदान फखरीजादे से मुताल्लिक खबर भी यहाँ मौजूद है। ईरान के मुताबिक उसके आला न्यूक्लियाई साइंसदान मोहसिन फखरीजादे के कत्ल के लिए इसराइल और एक जिला वतन अपोजिशन ग्रुप जिम्मेदार है और इसके लिए रिमोट कंट्रोल हथियार का इस्तेमाल किया गया था। सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले को भी यहाँ शाये किया गया है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने हालिया गुजरात के प्राइवेट कोविड अस्पतालों में आतिशज़दगी के वाक़यात से मुताल्लिक बातों को दबाने की कोशिशों पर रियासती हुकूमत को जबरदस्त फटकार लगाई है। गुज़िश्ता समात में अदालत उज़्मा ने राजकोट के एक निजी कोविड अस्पताल में आतिशज़दगी के वाक़े पर नोटिस लिया था, जिसमें 5 लोगों की दर्दनाक मौत हो गई थी। सफ़े के ज़ेली हिस्से में जम्मू कश्मीर में DDC इंतखाबात की इत्तला शाये हुई है। तफसील बताती है कि जम्मू कश्मीर में मंगल को डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के इंतखाबात के दूसरे मरहले में वोटिंग की शरह 48.62% दर्ज हुई, जबकि सूबा जम्मू में 65.54% वोट डाले गए हैं। इन खबरों के अलावा उत्तर प्रदेश में 43 IPS अफसरान का तबादला होने और जंगी जहाज शिकन बहमूज मिसाइल का कामयाब तजुर्बा होने की खबरें भी यहाँ मौजूद है। बता दें ये मिसाइल एक सुपर सॉन्ग क्रूज मिसाइल है जो डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन यानी DRDO और रूसी कंपनी NPOM ने मुश्तरका तौर पर तैयार किया है। अवधनामा के जहानुमा सफ़े पर हकीम मोहम्मद डॉक्टर कल्बी सादिक मरहूम के इंतकाल पर होने वाले ताज़ियती वेबिनार की खबर मौजूद है। ये वेबिनार राहाइन सिंध फोरम बोन जर्मनी की तरफ से किया गया, जिसमें इस्लामाबाद से ह्यूमन राइट्स कमीशन, पाकिस्तान के जनरल सेक्रेटरी हारिस खलीक, अमेरिका के ह्यूस्टन से मशहूर शायरा और अदीबा तस्नीम आबदी और शायर आरिफ इमाम, बर्लिन से यूरोपियन उर्दू राइट्स एसोसिएशन और उर्दू अंजुमन के सदर और यूरोपियन लिटरेरी फोरम के सरपरस्त आरिफ नकवी ने खराज अकीदत पेश करते हुए डॉक्टर कल्बी सादिक की हबा जही शख्सियत के पहलुओं पर रोशनी डाली। राहाइन एंड कल्चर फोरम बोन के सदर डॉक्टर असलम सैयद ने और यूरोपियन उर्दू राइटर्स एसोसिएशन के ज्वाइंट सेक्रेटरी मुस्तफ़ा ने मेज़बानी के फ़राइज़ अंजाम दिए। प्रोग्राम के अख्ताम में आरिफ नकवी ने उम्मीद जाहिर की कि जो शमा डॉक्टर कल्बी सादिक ने जलाई थी उसकी रोशनी हर मजहब व मिल्लत के लोगों की रहनुमाई करेगी। आखिर में मोहतरमा किश्वर मुस्तफ़ा जलसे में शिरकत करने वाले और टेक्नीशियन शबी हुसैन का शुक्रिया अदा किया। दूसरी खबर में बताया गया कि फ्रांस की मुस्लिम कौंसिल रवा हफ्ते सदर से मुलाकात करने जा रही है, ताकि मुल्क भर के इमामों से दस्तखत करवाने के लिए चार्टर ऑफ रिपब्लिकन वैल्यूज या जमहूरी अक़दार के चार्टर में मौजूद निकात की तस्दीक की जा सके। हुकूमत की जानिब से फ्रेंच काउंसिल ऑफ मुस्लिम फेथ, जो मुख्तलिफ मुस्लिम अंजुमनों की नुमाइंदगी करती है, से कहा गया है कि वो इस चार्टर के मतन में फ्रांस की जमहूरी अक़दार की पहचान एक सियासी तहरीक के तौर पर इस्लाम को मुस्तरद करने और गैर मुल्की मुदाखलत पर पाबंदी को भी शामिल करे। CFCM के नायब सदर और पेरिस ग्रैंड मस्जिद के डायरेक्टर शमसुद्दीन हाफिज का कहना था कि हम सब इस चार्टर और इसमें क्या क्या शामिल होगा पर मुत्तफिक नहीं है। ताहम इनका कहना था कि इस्लाम के हवाले से हम फ्रांस में एक अहम तारीखी मोड़ पर खड़े हैं और हम मुसलमानों को अपनी जिम्मेदारियों का एहसास है। सफ़े पर शाये एक और खबर में फारस न्यूज़ के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा के हेडक्वार्टर वियना में इस्लामी जमहूरिया ईरान के नुमाइंदे काजिम गरीब आबादी ने IAEA के सरबराह राफेल ग्रोसी से मुतालबा किया है कि वो सबसे पहले ईरान के दिफाई और एटमी साइंसदान शहीद मोहसिन फखरीजादे के कत्ल के हवाले से अपना मौक़िफ़ वाज़ेह और इसकी शदीद मज़म्मत करे। सफ़े के ज़ेल हिस्से की खबर के मुताबिक अमेरिका की 2 दवासाज कंपनियों की तैयार करदा कोरोना वायरस की वैक्सीनें आइंदा 2 हफ्ते में हंगामी तौर पर लोगों को लगाने के लिए दस्तयाब होंगी।
اس بات کا اعلان امریکی وزیر صحت ایلیکس اوزر نے کیا ہے۔ انہوں نے کہا وہ گورنروں سے یہ تبادلہ خیال کریں گے کہ ویکسین کس گروپ سے تعلق رکھنے والے افراد کو ترجیحی بنیاد پر سب سے پہلے لگائی جانی چاہیے۔ امریکہ کی 2 دوا ساز کمپنیوں فائزر اور ماڈرنا نے اب تک کرونا وائرس کے علاج کے لیے تیار کردہ اپنی ویکسینوں کی کامیاب جانچ کی اطلاع دی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ان کی ویکسینیں بھی 90% سے زیادہ مؤثر ثابت ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ سوڈان میں کورونا کی صورتحال کافی خراب ہونے کی خبر بھی اسی صفحے پر موجود ہے۔ 2 دسمبر کے اودنامہ ریاستی صفحے کی پہلی خبر سے معلوم ہو رہا ہے کہ اتر پردیش میں سرمایہ کاروں کو سرمایہ کاری کی جانب مائل کرنے کا خاکہ ترتیب دینے میں مشغول اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ بدھ کو ملک کی معاشی راجدھانی ممبئی کا دورہ کریں گے اور معروف سرمایہ داروں، صنعتی اداروں کے نمائندوں سے سرمایہ داری کے ضمن میں تبادلہ خیال کریں گے۔ جبکہ دوسری خبر میں وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے کہا ہے کہ رین بسیروں میں سبھی ضروری سہولیات کے ساتھ حفاظت کے پختہ انتظامات کیے جائیں۔ انہوں نے رین بسیروں میں کووڈ-19 کے بچاؤ کے سبھی انتظامات کرنے کی بھی ہدایت دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سردیوں کے موسم میں غریبوں اور بے سہارا لوگوں کو راحت پہنچانے کے لیے ریاستی حکومت ہر ضلع میں رین بسیروں کا انتظام کرا رہی ہے۔ ہر ضلع میں انتظامیہ اور پولیس افسران یہ یقینی بنائیں کہ کوئی کھلے میں نہ سوئے، اگر کوئی ایسا دیکھے تو اسے رین بسیرے تک پہنچائے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ سبھی محکمے اپنے بجٹ کا صحیح استعمال کریں، اس سلسلے میں سینئر افسران کا باقاعدہ معائنہ کیا جائے۔ دوسری جانب خبر میں بھارتیہ جنتا پارٹی کے قومی نائب صدر اور اتر پردیش کے انچارج رادھا موہن سنگھ منگل کو لکھنؤ پہنچے ہیں۔ ان کے ساتھ ریاستی معاون انچارج سنیل اوجھا، ستیہ کمار اور سنجیو چورسیا بھی موجود تھے۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کے قومی نائب صدر اور ریاستی انچارج رادھا موہن سنگھ کا چودھری چرن سنگھ ایئرپورٹ پر ریاستی صدر سوتنتر دیو سنگھ اور پارٹی کے دیگر عہدیداروں اور ممتاز رہنماؤں نے استقبال کیا۔ رادھا موہن سنگھ بھارتیہ جنتا پارٹی کے ریاستی عہدیداروں کی میٹنگ سمیت دیگر اجلاسوں میں 2 دسمبر کو پارٹی ہیڈ کوارٹر میں ہونے والے آئندہ تنظیمی پروگراموں اور موضوعات پر تبادلہ خیال کریں گے۔ ریاست کے ایڈیشنل چیف سیکریٹری طب و صحت امت موہن پرساد نے لوک بھون میں پریس نمائندوں کو خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کل ایک دن میں ریاست میں کل 1,43,787 نمونوں کی جانچ کی گئی ہے۔ ریاست میں اب تک کل 1,94,66,550 نمونوں کی جانچ کی جا چکی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ریاست میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں کرونا انفیکشن کے 1,703 نئے معاملے سامنے آئے ہیں، جبکہ ریاست میں ریکوری شرح 94.23% پہنچ گئی ہے۔ صفحے کے ذیلی حصے میں شائع خبر کے مطابق شہروں کے نام بدلنے کی سیاست میں اکھل بھارتیہ اکھاڑا پریشد بھی کود گئی ہے۔ اکھاڑا پریشد نے حیدرآباد کا نام بدلنے کے یوگی آدتیہ ناتھ کے حالیہ بیان کی پرزور حمایت کرتے ہوئے حیدرآباد کا نام بدل کر بھاگیہ نگر کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ اکھل بھارتیہ اکھاڑا پریشد کے صدر مہنت نریندر گری کا کہنا ہے کہ یوگی حکومت نے اسی طرح الہ آباد کا نام بدل کر پریاگ راج اور فیض آباد کا نام بدل کر ایودھیا کیا تھا۔ اب اسی پالیسی پر عمل کرتے ہوئے حیدرآباد کا نام بدل کر بھاگیہ نگر کیا جانا چاہیے۔ ان خبروں کے علاوہ ضلع گورکھپور میں راپتی ندی کے درمیان بولڈر پیچنگ کے لیے 42 لاکھ روپے کی رقم جاری ہونے، منڈی پریشد کے ذریعے اب تک 39,828 میٹرک ٹن دھان کی خریداری ہونے اور محکمہ پولیس کے گروپ گھا کے ملازمین کی پینشن مسائل پر فیصلہ ہونے کی خبریں بھی یہاں موجود ہیں۔ اودنامہ کے صفحہ 5 پر شاید تمام تحریریں حکیم امت ڈاکٹر مولانا کلب صادق سے متعلق ہے، جس میں پہلی تحریر جرمنی کے عارف نقوی کی ہے، جس میں وہ لکھتے ہیں: ڈاکٹر کلب صادق اردو زبان و ادب کے بہت بڑے محسن تھے۔ میری ان سے تقریباً 6 برس پہلے ملاقات ہوئی تھی جب میں لکھنؤ میں لٹریری فیسٹیول میں شرکت کے لیے گیا تھا۔ ڈاکٹر کلب صادق صاحب وہاں اردو داں لوگوں کی ہمت افزائی کے لیے مہمان خصوصی کی حیثیت سے تشریف لائے تھے۔ ان سے گفتگو کرتے ہوئے روحانی خوشی ہو رہی تھی، جیسے میں اپنے کسی بہت ہی قریب ملاقاتی سے مل رہا ہوں۔ ان کا انکسار، ملنساری، لب و لہجے کی شائستگی اور ملامیت لگتا ہی نہیں تھا کہ ایک ایسی بڑی شخصیت کے قریب کھڑا ہوں جو ہزاروں لاکھوں لوگوں کے جلسوں کو خطاب کرتی ہے۔ ان کا ہر لفظ اردو زبان و ادب کے فروغ کے لیے ہمت افزا تھا۔ تعلیم کے میدان میں ڈاکٹر کلب صادق نے جو خدمات انجام دی ہیں، ادارے قائم کیے ہیں اور خاص طور سے غریب طلبہ کی مدد کی ہے اور یہاں تک کہ اسپتالوں کی مدد کی ہے، وہ بے مثال ہے۔ سر سید کے بعد آج تک کسی مسلمان ریفارمر نے اتنے بڑے پیمانے پر ایسا نیک کام نہیں کیا ہے۔ کاش یہ کام ان کے عقیدت مند اور مخلصین جاری رکھیں۔ دوسری جانب شائع مضمون مہندی حسن وائس جلال پوری کا ہے۔ وہ لکھتے ہیں: ہندوستانی علماء و خطبہ میں خلیجی ممالک یا یورپ و امریکہ اور افریقہ وغیرہ کا کثرت سے سفر کرنے والوں کی فہرست میں پہلا اور سب سے بڑا نام حکیم امت کا ہے۔ یورپ اور امریکہ میں بعض ایسے افراد سے میری ملاقات ہوئی کہ جنہوں نے بلا تکلف انکشاف کیا کہ ہماری ترقی اور ملازمت ڈاکٹر کلب صادق کی مرہون منت ہے۔ انہوں نے ہمارے سارے اخراجات برداشت کیے اور ہمیں جس لائق سمجھا ویسی جگہ کا انتخاب کیا۔
نجم الدین فاروقی نے انسانی اخلاقی تقاضے عنوان کے تحت ڈاکٹر قلب صادق مرحوم سے متعلق مضمون لکھا ہے۔ مضمون کا یہ اقتباس دیکھیں۔ مولانا قلب صادق صاحب نے لکھنؤ شہر جو تاریخی اعتبار سے شیعہ اور اہل سنت کے درمیان اختلافات کا مرکز ہوا کرتا تھا، اپنے بڑے بھائی آقائے شریعت صفوت العلماء مولانا سید قلب عابد نقوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے انتقال کے بعد اس اختلاف کو ختم کرنے کی یہ ذمہ داری شیعہ فرقے کی طرف سے اپنے کاندھے پر لے لی تھی۔ یہاں میں قارئین کی توجہ مفکر اسلام حضرت مولانا سید ابو الحسن حسنی علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ کی تحریک پیام انسانیت کی طرف مبذول کرانا ضروری سمجھتا ہوں، جنہوں نے آج سے تقریباً 70 برس قبل آنے والے حالات کو محسوس کر لیا تھا اور اس کی پیش بندی میں آپس کی غلط فہمیوں کو دور کرنے کی اہم ترین ضرورت کو محسوس کرتے ہوئے آپ نے اس سلسلے میں کام شروع کر دیا۔ حضرت مولانا کے بیرون ممالک کے اسفار اور دیگر مصروفیات کی وجہ سے سلسلہ ایک عرصے تک موقوف رہا۔ 1974 میں باضابطہ تحریک پیام انسانیت کا آغاز کیا اور فرمایا کہ جہاں تک میری آواز پہنچ سکتی ہے پہنچاؤں گا۔ حضرت مولانا رحمۃ اللہ علیہ کے مولانا قلب عابد صاحب اور مولانا ڈاکٹر قلب صادق صاحب دونوں حضرات سے گہرے مراسم تھے۔ دونوں حضرات ندوے میں حضرت مولانا سے ملنے اکثر تشریف لے جایا کرتے تھے اور حضرت مولانا ان حضرات کا بہت اکرام فرمایا کرتے تھے۔ اسی کا نتیجہ تھا کہ مولانا ڈاکٹر قلب صادق صاحب کو مسلم پرسنل لا بورڈ کا نائب صدر منتخب کیا گیا۔ مولانا قلب عابد صاحب کے تعزیتی جلسے میں مولانا علی میاں نے اپنے رنج و غم کے اظہار میں ایسی جذباتی تقریر فرمائی تھی جو آج بھی لوگوں کے ذہنوں میں محفوظ ہے۔ ان مضامین کے علاوہ مولانا مرحوم کی زندگی میں ڈاکٹر خورشید نگار کے ذریعے لکھا گیا مضمون مولانا ڈاکٹر سید قلب صادق معمولی زندگی اعلی مفکر بھی یہاں موجود ہے۔